یار چیک کریں، چیزوں سے اندازہ ہو جاتا ہے کس لیول کی چیزیں آپ کو مہر بھائی دکھا نہ رہے ہیں. لگے ماشاءاللہ بہت ڈینجرس چیزیں لگا دی ہیں. سنیل بھائی چیک کر لیں آپ کے سامنے یہ چیزیں. نمبر ون چیزیں، ایک نمبر چیزیں ہیں سنیل بھائی، شوق والی چیزیں ہیں. دیکھیں جی ماشاءاللہ جتنی مرضی جو چیزیں ہوتی ہیں جتنی مرضی نسل بنائے جتنی مرضی بریڈ کرائے اس کو بوتر کی بہت اعلیٰ بچے نکالے گا یار. سنیل بھائی ویڈیو میں جو چیز لگے بہت ہی اچھی زبردست کوالٹی یار. یہ بھی ماشاءاللہ یہ دیکھیں سٹینڈنگ پوری دے رہی ہے ماشاءاللہ. یہ دیکھیں جی مادی کو نامعلوم سی فیل نہیں ہوتی کسر ہے. تو جی عمر بھائی فائنل پرائز السلام علیکم دوستو، امید آپ سب خیریت سے ہوں گے. میں ویلکم کرتا ہوں ورلڈ کبوتر بازی چینل میں آپ سب کا، اور آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں آپ ہمارے چینل کو دیکھتے ہیں پسند کرتے ہیں. تو لیں دوستو پیارے بھائیو آج آئے ہیں جی مہر بھائی کے پاس. یقین مانے اوریجنل پرانے ڈب والے کبوتر اور کمگر بہت ہائی لیول کے ہائی کلاس سیٹ اپ لے کے آئے ہیں. یقین مانے آپ کو اندازہ ہو جائے گا میں آج مہر بھائی کے اندر سیٹ اپ پر بھی کیمرہ ماروں گا، مزہ آئے گا آپ کو شو کرنے کا. ویڈیو آپ نے تک دیکھنی ہے. تو جی مہر بھائی بتائیں ذرا. سب سے پہلے تو بھائیوں کو السلام علیکم. وعلیکم جیسے کہ سنیل بھائی آپ نے بتا دی ہے اصل آج ڈب والے اور کمگر ہوں گے، کیونکہ یہ سیٹ اپ کرنا کافی دیر سے میرے نے ڈیل چل رہی تھی. ٹھیک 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 ہے. تو اب جا کے وہ ایگری ہوئے ہیں تو ان سے میں کبوتر لے کے آئے ہوں. اصل جن کو کہتے ہیں نا سنیل بھائی ڈب والے اور کمگر یہ وہ ہیں. اچھا یہ پرانے پرانے بالکل سنیل. یقین ماننے اندازہ ہو جائے گا آپ کو، میں کیمرہ مارتا ہوں شوق سے بغیر ہی صرف کیمرہ ہی ماروں گا، آپ کو اندازہ ہو جائے گا کس لیول کی چیز ہے. تو گرمی بڑھیا تو میں آپ کو عمیر بھائی کا سیٹ اپ دکھاتا ہوں پھر ویڈیو کا آغاز کرتے ہیں. یہ دیکھیں جی عمیر بھائی کے سیٹ اپ کے اندر کیمرہ مارا ہے. دیکھیں اصل کبوتر کیا ہوتے ہیں اور کس لیول کے ہوتے ہیں. سنیل بھائی چیک کر لیں پورا سیٹ اپ بھی بڑا ہوا ہے. بہت اعلیٰ یار چیک کریں چیزوں سے اندازہ ہو جاتا ہے کس لیول کی چیزیں آپ کو عمیر بھائی دکھا رہے ہیں ماشاءاللہ بہت لیول یار. سنیل بھائی یہ وہ چیزیں جو بھائی نا کافی دیر بعد دیکھیں گے. ایسے ایسے ہی نمبر ون چیزیں ہوں گی سنیل بھائی. تو ویورز مجھے امید ہے کہ آج کی ویڈیو کا آپ کو بے انتہا مزہ آئے گا، کس لیول کا شوق ہوگا آپ کو خود ہی اندازہ ہو جائے گا. دیکھیں چیزیں یہ ہے کہ آپ خود اپنی سمجھ سے عقل سے دیکھیں چیک کریں ذرا ماشاءاللہ جس پر بھی پرندے پر نظر جائے گی آپ کا دل خوش ہوگا. یہ دیکھیں تو چلے ذرا آپ کو شوق کرواتے ہیں مہر بھائی، جوڑے جوڑے کا شوق کروا دیں. یہ سنیل بھائی چیک کر دیا مہر بھائی نے. سنیل بھائی آج کا پہلا جوڑا یہ اصل ایک نمبر کا مگر جوڑا. یہ دیکھیں جی ماشاءاللہ کیا سویگ ہے جوڑے میں. چیزیں جو اپنا خود بتائیں. یہ سنیل بھائی ویڈیو کے آغاز میں بتا رہا ہوں میں کہ مزہ نہ آئے تو پیسے واپس. ہاں جی نہیں مہر بھائی چیزیں نو ڈاؤٹ چیزیں دکھا رہے سنیل بھائی آج تک ویڈیو میں نہیں لگی ہوں گی، کافی دیر بعد لگی ہیں. ایسا ہی ہے جی دوستو بھائیو چیزوں کا کلر دیکھیں ماشاءاللہ، پیر کی کوالٹی دیکھیے آپ کو اندازہ ہو جائے گا کس لیول کی چیزیں. تو ماشاءاللہ میں آپ کو میل کا شو کرا تو ویڈیو اپنے اینڈ تک دیکھنی ہے. تو یہ دیکھیں جی ماشاءاللہ میل کی بنتر چیزیں چیک کریں ماشاءاللہ، کوالٹی دیکھیں مہر بھائی کے پرندوں کی. جنمن پرانے کمگر کبوتر جو ہے نا یہ کوالٹی کے ہیں دوستو پیارے بھائیو. تو آپ کو کبوتر کی آنکھ کا شو کراتا ہوں چیک کریں ذرا، بہت ماشاءاللہ خوبصورت. سنیل بھائی آج کے کبوتر نا بھائیوں کا دل جیت لیں گے، ایسے کبوتر لگا دیے بھائی. پوری ویڈیو دیکھیں تاکہ ان کو چیزوں کا پتہ چلے ماشاءاللہ کیا لگی ہیں چیزیں. ہر کندہ چیک کرے کبوتر کا، ہر چیز بیرس کی ہوگی سنیل بھائی ماشاءاللہ یار. دوسرا پر بھی دیکھیں اندر کی کلی اس کی نہیں آ رہی ہے، انڈے والے اس کے پر دیکھیں کبوتر کے، اور دمب دیکھیں ماشاءاللہ بیلنس میں لمبی ہڈی اور فکس جوڑ ہیں، اور یہ پنجے ہیں. میں اس کی فیمیل دکھاتا ہوں آپ کو، ایک منہ کے اور اس کوالٹی کے مہر بھائی جوڑے بہت کم دیکھنے کو ملتے ہیں، بہت ہی کم دیکھنے کو ملتے ہیں سنیل بھائی. یہ کافی دیر سے میری ڈیل چل رہی تھی ایک بھائی کے ساتھ ماشاءاللہ، تو وہ دے نہیں رہے تھے مجھے، یہ بس زبردستی ان سے میں لے کے ہوں. چیک کریں ذرا، ایک نمبر چیزیں ہیں سنیل بھائی، شوق والی چیزیں ہیں، رکھنے والی چیزیں ہیں یہ ماشاءاللہ. اندازہ آپ کو ہو جاتا ہے چیز دیکھ کر کیا چیزیں دکھا رہے ہیں آپ کو.
میں نے پورا سیٹ اپ پر بھی سٹارٹ پہ کیمرہ مارا اینڈ پہ پھر باہر چھوڑ کے آپ کو دکھاؤں گا سارے پٹی پہ جی تاکہ آپ تسلی سے دوست بھائی شو کریں چیک کریں اور یہ دیکھیں جی ماشاء اللہ دمبے چیک کریں بالکل چھوٹی سی اور یہ دیکھیں لمبی ہڈی اور فکس جوڑوں کی مادی اور پنجے دیکھیں میں آپ کو اسٹینڈنگ دکھاتا ہوں اور پرائز لیتے ہیں ماشاء اللہ جی ماشاء اللہ چیک کریں جی پہلا جوڑا کیا خوبصورت کوالٹی کیا اسٹینڈنگ ہے جی سنیل بھائی چیک کر لیں ماشاء اللہ اسٹینڈنگ چیک کریں مہر بھائی چیزیں آج بہت انٹیک لا رہے ہیں چیزیں ہیں سنیل بھائی انٹیک چیزیں آپ کی تیسری ویڈیو ہے لیکن آپ چیزیں پیور لا رہے ہیں چیک کریں مادی کا چال چلن چیک کریں اور کیا باڈی اسٹرکچر کے کبوتر ہیں ماشاء اللہ تو جی مہر بھائی کیا پرائز ہے سنیل بھائی یہ جوڑا تو ایکسپینسو ہے 20,000 کا جوڑا ہی پر بھائیوں کے لیے نا فل اینڈ فائنل یہ پیار کر کے نا 15,000 کا ہو جائے گا 15,000 کا یار نام مہر بھائی کوئی تاون کریں سنیل بھائی تاون کریں گے چلے کوئی بھائی تینوں جوڑے لے گا تو ہم نے تاون کرنے لے گا تو تاون کر لیں گے کوئی مسئلہ نہیں جو بھی بھائی فون کرتا ہے وہ پھر تاون کر کے لیتا ہے چلے آپ کو جوڑا نمبر دو دکھاتے ہیں جوڑا نمبر دو سنیل بھائی چیک کر لیں آج کی ویڈیو کا دوسرا جوڑا ہے اصل استاد میاں نذیر بلڈ لائن کا کبوتر ہے اور اصل امام دین مادی لگی ہے اس کے ساتھ سنیل بھائی نمبر ون چیزیں ہیں باقی بھائیوں کو شو کروائیں بھائیوں کو چیزوں کا پتا چلے یہ کیا چیزیں لگا دی آج زبردست کوالٹی ہے مہر بھائی ماشاء اللہ یہ دیکھیں جی ماشاء اللہ شو کریں آپ کو اندازہ ہو جائے گا کس لیول کا شوق ہے سنیل بھائی جو اس کبوتروں کے کھلاڑی ہیں نا وہ ان چیزوں کو دیکھ کے نا وہ پہچان گئے یہ کیا چیزیں لگا دی ہیں آج کوئی شک نہیں ہے مہر بھائی ماشاء اللہ نمبر ون چیزیں لگائی ہیں سنیل بھائی رکھنے والی تو ماشاء اللہ میں آپ کو میل کا شو کراتا ہوں دل خوش ہو جائے گا آپ کا یہ دیکھیں جی ماشاء اللہ میل کی آپ کو کوالٹی دکھاتے ہیں کس لیول کا ماشاء اللہ مہر بھائی نے آپ کو شوق دکھا رہے ہیں چیک کریں ذرا کبوتر کی آئس کے ڈائل چیک کریں نیلی زمینوں میں ماشاء اللہ یہ کبوتر ہے آپ کو آئس سے ماشاء اللہ اندازہ ہو جائے گا چیک کریں ماشاء اللہ آئس نیلی زمین اور زراعت چیک کریں آنکھوں میں ماشاء اللہ نور دیکھیں جتنی مرضی نسل بنائے ہیں ماشاء اللہ چیک کریں کبوتر کا پر کندہ ہر چیز بیلس میں یہ دیکھیں پر کندہ چیک کریں کبوتر کا یہ دیکھیں دوسرا پر بھی میں آپ کو دکھاتا ہوں کبوتر کا تسلی سے شو کرنا پھر آپ نے مہر بھائی سے رابطہ کرنا ہماری تعریفوں پہ یہ دیکھیں ماشاء اللہ بیلنس اور یہ دیکھیں ماشاء اللہ پنجے دیکھیں اور لمبی ہڈی فکس جوڑوں کا نر ہے ماشاء اللہ یہ دیکھیں میں اس کی فیمیل آپ کو دکھاتا ہوں یہ دیکھیں فیمیل کی بھی کوالٹی دیکھیں اصل امام دین مادی لگی ہے مہر بھائی ایسے ہی لگا جوڑا آیا جی سنیل بھائی جیسے سیٹ اپ آیا ویسے ہی سنیل بھائی ویڈیو میں لگوا دیا میں نے ٹھیک ہو گیا جی ماشاء اللہ اتنی گرمی پڑی ہے چیک کرے ذرا ماشاء اللہ آنکھوں کے نور چیک کرے سنیل بھائی خون اترا ہوا ہے ماشاء اللہ بہت زبردست یہ جی امام دین ماشاء اللہ مادی کا بھی آپ کو پر کندہ دکھا دیتے ہیں تسلی سے آپ نے شو کرنا ہے اپنی سمجھ سے عقل سے مہر بھائی سے آپ نے رابطہ کرنا ہے مادی نے سنیل بھائی انڈا اتارا ہوا ہے ماشاء اللہ مادی نے جولی بھری ہوئی ہے ہاں جی یہ دیکھیں ماشاء اللہ دوسرا پر بھی دیکھیں امام دین اور بیلنس دیکھیں مادی کا ماشاء اللہ بیلنس میں سنیل بھائی اور یہ دیکھیں پنجے بھی چیک کر لیں آپ یہ بریک پنجے اور لمبی ہڈی اور فکس جوڑوں کی مادی ہے مادی نے انڈا اتارنا ہے تو آپ کو اسٹینڈنگ دکھاتے ہیں پرائز لیتے ہیں آئے ہائے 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 مہر بھائی کیا بات ہے جوڑا نمبر دو سنیل بھائی چیک کر لے اسٹینڈنگ ماشاء اللہ سارے پرندے ڈینجرس ہیں ویورز میں نے سب سیٹ اپ پر بھی کیمرہ مارا ہے نمبر ون چیزیں سنیل بھائی کوئی بھی لو کوالٹی کی چیزیں نہیں ہیں تو جی مہر بھائی کیا فیس ہے سنیل بھائی فیس وہی ہے جو پچھلے جوڑے کی ہے یہ بھی جوڑا ایکسپینسو ہے فائنل 15,000 ہو جائے گا وہ مہر بھائی میری بات سنیں جی تینوں جوڑوں کا شو کراتے ہیں پھر آپ نے اچھا پیکج لگانا ہے سنیل بھائی کوئی بھی بھائی تینوں جوڑے لے گا مجھ سے خصوصی ڈسکاؤنٹ اور میں نے دونوں اور میں نے جوڑا 12,000 کا لگانا سنگل نہیں نہیں سنیل بھائی 12,000 کا نہیں لگانا 15,000 کا لگا دینا چلے میں آپ کو تیسرے جوڑے کا شو کراتا ہوں پھر مہر بھائی سے ذرا ریٹ لیں گے اینڈ پہ ذرا صحیح اچھا پیکج آئے ہائے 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 مہر بھائی سنیل بھائی چیک کر لیں یہ ہے اصل ڈب والا جوڑا ہاروں والا ڈب والا اصل جوڑا ہاں جی یقین میں نے کلر دیکھے ماشاء اللہ پرندوں کے نمبر ون جوڑا سنیل بھائی یہ بھی چیک کریں اصل ڈب والے آج جتنے بھی سنیل بھائی کبوتر ہیں نا سارے شوق والے ہیں اور رکھنے والے کبوتر ہیں ماشاء اللہ یہ دیکھیں دل خوش کرنے والے تسلی سے کانٹے نہیں مان کبوتر کا یہ دیکھیں کیا بات ہے سنیل بھائی پورے جسموں میں فل بیلنس میں سنیل بھائی ہڈی جوڑ لویا توڑ تو دیکھیں چیزیں آپ کو دیکھ کے اندازہ ہو جائے گا کس لیول کی چیزیں آپ کو میں میل کا شو کراتا ہوں جتنی مرضی نسل بنائے اس کبوتر کی
بہت اعلیٰ بچے نکالے گا یہ. یہ دیکھیں جی ماشاءاللہ بہت ہی میرا پسندیدہ کبوتر ہے یہ. سارے کبوتر ہی مہر بھائی جس بھائی سے بھی آپ لایا ہو نا اس نے باقی دل سے شوق کیا تھا. سنیل بھائی ہم ڈھونڈ کے لاتے ہیں کھڈوں میں سے. آئے ہائے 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 دوستو بھائیو جتنی مرضی نسل بنائیں جتنی مرضی بریڈ کرائیں اس کبوتر کی بہت اعلیٰ بچے نکالے گا یار. سنیل بھائی ویڈیو میں جو چیز لگے گی اصل لگے گی ٹھیک ہے. کبھی بھی بھائیوں کو غلط چیز نہ دکھائی ہے نہ بھیجی ہے. چیک کریں کبوتر کا اصل ڈب والے کبوتر ہے یہ ہار ہمارے. ماشاء اللہ دوسرا پر بھی دیکھے کبوتر کا بیلنس دیکھے کبوتر کا اور ماشاء اللہ پنجے دیکھے لمبی ہڈی اور فکس جوڑوں کا نار ہے. میں اس کی فیمیل دکھاتا ہوں. یہ دیکھے جی فیمیل کی بھی کوالٹی دیکھے چیز دیکھ کے اندازہ ہو جاتا ہے کس لیول کی چیز آپ کو دکھا رہے ہیں. چیک کریں ذرا ماشاء اللہ جو بھائیوں کو ان کی پہچان ہے نا ان کو پتہ لگ گیا. اچھا مہر بھائی ساری پنک نوک میں ہیں. سارے پنک نوکوں میں ہے سنیل بھائی. ماشاء اللہ مادی کا بھی پر کندہ چیک کریں. ہر کندہ شاپ ہر چیز ٹوشل ہر چیز پیلس میں بھی دو شو. یہ دیکھیں ذرا اور ماشاء اللہ بیلنس دیکھیں اور یہ دیکھیں جی ماشاء اللہ لمبی ہڈی اور فکس جوڑوں کی مادی ہے ٹھیک ہے. تو آپ کو میں اسٹینڈنگ دکھاتا ہوں پرائز لیتے ہیں. مہر بھائی ماشاء اللہ نظر نہ لگے بہت ڈینجرس چیزیں لگا دی ہیں. سنیل بھائی چیک کر لیں آپ کے سامنے یہ چیزیں نمبر ون چیزیں دکھاتے ہیں بھائیوں کو اسٹینڈنگ دیکھ لیں. ماشاء اللہ چیک کریں جی ویورز یہ ہوتی ہے چیزیں لیول نیکسٹ. جتنی مرضی بریڈ بنائے جتنی مرضی نسل بنائے اس کبوتر کی رکھنے والے کبوتر ہے سنیل بھائی بریڈنگ تو جی. مہر بھائی کیا حکم ہے سنیل بھائی یہ بھی جوڑا ایکسپینسیو ہے آج جتنے بھی جوڑے ایکسپینسیو ہی ہیں سنیل بھائی 20,000 کا جوڑا ہی. او یار مہر بھائی جان یہ 15,000 کا لگا لیں اور بقایا جو دوسرے جوڑے وہ بھی 12,000 20,000 کے جوڑا کوئی بھی بھائی مجھ سے تینوں جوڑے لے گئے نا ایک ہی بھائی پھر ڈسکاؤنٹ کریں گے ڈسکاؤنٹ دے دیں گے. تو چلے میں تینوں جوڑے چھوڑتا ہوں تو پیک ہی لے کے دیتا ہوں مہر بھائی سے آپ کو. تو لے دوستو پیارے بھائیو یہ مہر بھائی نے تین جوڑوں کا آپ کو شو کروایا. سنیل بھائی چیک کریں تینوں جوڑے ہیں یہ تینوں کو ایک ساتھ چھوڑ کے دکھا رہے ہیں بھائیو کو. کیا جو لگا دیے سنیل بھائی وہ فائنل ہے ٹھیک ہے 15,000 روپیہ. ہاں جی یار نا جو تیسرا جوڑا لگایا وہ 20,000 کا ہے اگر کوئی بھی بھائی تینوں مجھ سے لے گا تو خصوصی ڈسکاؤنٹ دے دیں گے ان کو. نہ کیا کرے مہر بھائی 20,000 کا ہے. یہ میں نے خود ایکسپینسو اٹھائے ہیں کافی دیر سے ان کی بات چل رہی تھی میری. یہ دیکھیں جی ماشاء اللہ جتنی مرضی جو چیزیں ایکسپینسو ہوتی ہیں پھر وہ ایکسپینسو ہی تھوڑی لگتی ہیں. ماشاء اللہ یار کیا باڈی کو پتا ہے کہ میری اتنی پرائز ہوتی نہیں ہے جو چیزیں دکھا دیتے ہیں. تو چلے ماشاء اللہ آپ کو نیکسٹ دکھاتے ہیں. اگر یہ کوئی بھائی کٹھے لے گا تو مہر بھائی میں نے 12,000 روپے کے حساب سے جوڑا لگانا ہے. نہیں سنیل بھائی 12,000 کا چلے آپ کو نیکسٹ دکھاتا ہوں میں. مہر بھائی کیا مورے ہیں یار ان کبوتروں کے. سنیل بھائی چیک کر لیں اصل سیٹھ والا جوڑا یہ ایک نمبر جوڑا سنیل بھائی مورے چیک کریں ان کے. ماشاءاللہ لمبے مورے ہیں سنیل بھائی ان کے. دوستو بھائی ان کے مورے چیک کریں کبوتروں کے ماشاءاللہ نمبر ون کبوتر ہیں سنیل بھائی. یہ بھی دو میں بھی دکھائیں گے شو کروائیں. آئے ہائے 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 تو دوستو بھائیو آج مہر بھائی نے جو دکھا دیا نا اب اس سے آگے کیا آپ کو اچھی چیزیں دکھا دیا شو کروا دیا سنیل بھائی شو کروا دیا. تو میں آپ کو ماشاءاللہ میل کا شو کرواتا ہوں. یہ دیکھیں جی ماشاءاللہ میل کی کوالٹی مورے دیکھیں آپ کو اندازہ ہو جائے گا لمبے مورے ہیں سنیل بھائی ماشاءاللہ. یہ دیکھیں نور چیک کریں آنکھوں کا سنیل بھائی ماشاءاللہ بہت اچھے مہر بھائی بہت ہی اچھے زبردست کوالٹی یار. یہ بھی سنیل بھائی سیٹ اپ میں آیا تھا. جب آپ نے اس کی سٹینڈنگ دیکھنی ہے آپ کا دل خوش ہو جائے گا جوڑے گی پر کندہ چیک کریں ماشاء اللہ. مہر بھائی بھی ینگ بلڈی لگ رہے ہیں. ینگ بلڈی ہے سنیل بھائی بالکل. یہ دیکھیں ماشاء اللہ دوسرا پنکھ بریڈ کریں نمبر ون کوالٹی کے سنیل بھائی. آپ جتنے بھی ماشاء اللہ وزٹ کر لیں کوئی ایسے ہڈی جوڑ کا نہیں بتاتا کلیئر بات لمبی ہڈی اور ویلڈنگ جوڑو گے ماشاء اللہ یہ کبوتر ہے ویلڈنگ جوڑو گے ویلڈنگ. میں آپ کو ہر چیز کلیئر بتاتا ہوں. دکھائیں ذرا مادی بھی اس کی. یہ دیکھیں مادی بھی چیک کریں دوستو بھائیو یہ چیزیں
جالدار مادی لگی جتنی مرضی اچھی بریڈ آپ تیار کر سکتے ہیں. ہاں جی یہ دیکھیں مادی کی آئس چیک کریں. رکھنے والے کبوتر ہے سنیل بھائی. ماشاءاللہ یہ دیکھیں کریم آنکھوں کے ماشاءاللہ. یہ دیکھیں مادی کا بھی پرکندہ چیک کریں. مادی جالدار لگی ہے سٹینڈنگ بھی آپ کا دل خوش ہو جانا ویورز. ماشاءاللہ یہ دیکھیں بیلنس دیکھیں مادی کا فل بیلنس اور لمبی ہڈی اور فکس جوڑوں کی مادی ہے. پنجے بھی دیکھیں آپ کو سٹینڈنگ دکھاتا ہوں. پرائز لیتے ہیں مہر صاحب ہے پورے بگلے نال بھی بڑے قد نے یار. ماشاءاللہ یار بہت خوبصورت سٹینڈنگ بہت اعلی یار. جی عمر بھائی کیا فیس ہے فائنل بات کرنی ہے یار. سنیل بھائی فائنل بات کروں گا یہ فائنل نا 13,000 کا لے گا. یہ عمر بھائی میں نے 10,000 کا لگانا ہے. نہیں نہیں سنیل بھائی 10,000 کا نہیں یہ فائنل نا. چلے 1,000 پھر کم کر دے تو 12,000 کا ہو جائے گا فائنل. تو ویورز چیک کریں کیسا آپ کو پیر کا شوق کروایا. جب انشاءاللہ وہ مہر بھائی سے رابطہ کریں گے نا آپ نے چینل کے ریفرنس سے میں مزید آپ سے تعاون کرواؤں گا. بے فکر ہو جائیں آپ. ماشاءاللہ چیک کر لیں اے ٹو زیڈ. چلیے آپ کو ماشاءاللہ نیکسٹ دکھاتے ہیں. یہ اصل رام پوری جوڑا. اصل رام پوری جوڑا واقعی یار. بھائی نو پہلے ہی دس دئیے سنیل بھائی مادی نو نا پرانی کسر ہے پر فلائنگ سے اوکے گئی ہے. اچھا فلائنگ اوکے ہے. فلائنگ اوکے ہے اور بریڈنگ بھی اوکے ہے سنیل بھائی. نمبر ون چیزیں یہ بھی چیک کریں جی. ماشاءاللہ اصل رام پوری جوڑا ہے. مکمل شو کریں نر کا پیٹا چیک کریں. ماشاءاللہ چیک کر لیں. ماشاءاللہ میں آپ کو میل کا شو کرواتا ہوں. میرے صاحب بہت خوبصورت چھاپ ہے یار. بہت خوبصورت ماشاءاللہ یہ دیکھیں ذرا اس کی میں آپ کو آئیز دکھاتا ہوں. کیا بات ہے یار کریمیں بھری ہیں آنکھوں میں. اصل رام پوری پنک نوکوں میں ماشاءاللہ. ہاں جی اصل رام پوری سنیل بھائی. کوئی بھی بھائی لے اس کو بریڈنگ کے لیے رکھے. ماشاءاللہ چیک کریں. ماشاءاللہ پر بند اندر سے کبوتر کے پر کٹے ہوئے ہیں. ہاں جی یہ دوسری بھی سائیڈ دیکھ لے بیلنس دیکھ لے کبوتر کا. اور ماشاءاللہ پنجے چیک کر لے لمبی ہڈی فکس جوڑوں کا نر ہے. میں اس کی فیمیل دکھاتا ہوں. یہ دیکھیں مادی کو کسر ہے پرانی فلائنگ وغیرہ سے اوکے ہے. ہاں جی چیک کریں. ماشاءاللہ رام پوری جوڑا ہے بہت لیول کا. بہت زبردست سنیل بھائی رزلٹ دیں گے یہ انشاءاللہ. انشاءاللہ جس بھائی کے اللہ تعالیٰ نصیب میں کرے. ہاں جی یہ دیکھیں مادی کا بھی پیٹا چیک کریں. ماشاءاللہ مادی کا پرکندہ دیکھیں نر ماشاءاللہ کٹا ہوا تھا اندر سے تھوڑا سا. مادی پوری لیس ہے. اور ماشاءاللہ پنجے دیکھیں لمبی ہڈی اور فکس جوڑوں کی مادی ہے. چیک کریں جی ماشاءاللہ رام پوری جوڑا. مادی کو نام معلوم سی کسر ہے بہت لیول کا. ماشاءاللہ پیئر ہے چیک کریں. ماشاءاللہ سٹینڈنگ سٹینڈنگ چیک کریں. سٹینڈنگ پوری دے رہے ہیں ماشاءاللہ. یہ دیکھیں جی مادی کو نام معلوم سی فیل نہیں ہوتی کسر ہے. تو جی عمر بھائی فائنل پرائز بتانا مادی کو کسر ہے. سنیل بھائی ایک بات کروں گا فائنل کیونکہ یہ مادی کو پرانی کسر ہے نہیں تو یہ نا جوڑا بہت ایکسپینسو آتا ہے. یہ فائنل بھائیوں کو نا 10,000 کا مل جائے گا. 10,000 کا. ہاں جی یہ بھی صرف مادی کو کسر ہے اس وجہ سے 10,000 کا ہے. بچوں سے اوکے سنیل بھائی ہر چیز کی گارنٹی ہوگی اس کی. تو چلے ماشاءاللہ میں مہر بھائی کا انٹرویو کرتا ہوں. تو کوشش کرتے ہیں کوئی آپ سے انشاءاللہ تعاون ہوگا. چینل کے ریفرنس سے آپ کال کریں گے. چیزیں نمبر ون دکھائی ہیں. چیز دیکھ کے پرائز کا اندازہ لگایا کریں. ہاں جی ماشاءاللہ. تو چلے مہر بھائی کا انٹرویو کرتا ہوں پھر ویڈیو کو بند کرتے ہیں. تو جی مہر بھائی زبردست شو کروایا یار. جمعے کا ٹائم ہو گیا. بالکل سنیل بھائی چھوٹا سا شو کروایا. اچھا شو کروایا. جمعے کا ٹائم ہے ٹھیک ہے. اوپر سے گرمی بھی بہت ہے آپ کے سامنے. یہ شرٹ پوری گیلی ہوئی ہے. ایسا ہی ہے گیلی ہوئی ہے. باقی کوئی بھی بھائی پرائز سے اعتراض نہ کرے کیونکہ میں نے بھی ایکسپینسو اٹھائے ہیں. کافی دیر کی ان کی بات چل رہی تھی ایکسپینسو لگا دیا. ایسا ہی ایسا ہی ہے. اور باقی شو کروایا مزہ آئے گا بھائیوں کو. نمبر بتائیں اپنا مہر بھائی. سنیل بھائی 03214192013. تو لیں دوستو پیارے بھائیوں مجھے پوری امید ہے آج کی ویڈیو کا مزہ آیا ہوگا. ویڈیو کو کرتے ہیں بند. میرے چینل کو لائک کریں سبسکرائب کریں بیل آئکن کے بٹن کو دبا دیں تاکہ آپ کو آنے والی ہر نئی ویڈیو مل سکے. شکریہ دوستو.